سید باقر حسین شاہ صاحب، انہوں تو بعد ذاکر آل محمد ناصر عباس جام، انہوں تو بعد بحر المصیب مصور غم سید الذاکرین سید غزنفر عباس شمسی آہ مظفر گڑھ زیب منبر حسین برعظمت امام زمانہ بلند تر صلوات۔ سورۃ الفاتحہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ مالک، اس کلام دا ثواب، مجلس آزاد دا ثواب، لنگر نیاز دا ثواب جملہ مرحومین دے روحوں کو پہنچے۔ میرا اللہ خصوصاً بانی مجالس دے جو مرحومین دنیا تو ٹر گئے انہوں نے روحوں کو پہنچے، مولا انہوں دے قبروں کو روشن تے منور فرما، مالک انہوں کو اعلیٰ علیین نے جگہ عطا فرما۔ میرا اللہ، جتنے ہاتھ بلند ہیں کوئی ہاتھ خالی واپس نہ ونجے، تمام دیا دعائی مستجاب فرما، لکھاں دی ہکا دعا وارث امن سرکار امام زمن دجل ظہور فرما، سکوئی قابل بنا جو اسا اپنے امام دے متھے لگ سکوں۔ یا سری رضا اغفر لمن لا یملک الا الدعا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد۔ دعاواں دی قبولیت واسطے صلوات اچھی آواز نال پڑھو۔ نہیں یار، جیویں دربار سونا، ایندے وارث سونے، سونی کر کے صلوات پڑھو۔ کوئی زیادہ لمبی چوڑی مجلس میں نہیں پڑھنی، تو جے پڑھا تو میں کو رکیں دا کوئی نہیں، جو میں مجلس دا بانی ہاں، تو میرے بعد میرے انتہائی واجب ولی ترام بھرا ممبر تے تشریف فرمائیں، خصوصاً بحر المصائب قبلہ سید غزنفر عباس شمسی مولا دے بہترین مدعا پورے ملک دی نامور ہستی، ممبر تے تشریف فرمائیں، تو میرے بڑے بھرا ہیں۔ میرا اپنا دل ہی کوئی نہیں جو میں نہ کو زیادہ دیر تکلیف دیواں۔ خطبہ عربی تو سنڈے ساری سنیے، میں مجلس کی ابتدا ایک روبائی تو کرنا چاہنا، اجازت ہے سائیں؟ پچھلے بھرا میں پیادہ کر ظلم فساد، تو دنیا تے شبیر دا ذکر صدا تھی سی۔ یہ مجلس ہاتھ بادھ کے نہیں بویندہ، تھوڑا جہاں ہاتھ چھوڑو، مجلس اللہ ماحول بناؤ، ممبر بھراواں دے حوالے کرا۔ میں پیادہ کر ظلم فساد، تو دنیا تے شبیر دا ذکر صدا تھی سی، ظالمہ کل نہیں یزید کو سر تیرے نال تھی وے، اے ذکر حسین ولا تھی سی۔ جڑے بندے دا عقیدہ ہو گئے، میں بسم اللہ کراں، کر ظلم، میں راضی، آل محمد تو تے راضی تھی وین، کر ظلم فساد، تو دنیا تے شبیر دا ذکر سائیں غزنفر سائیں، کر ظلم فساد، تو دنیا تے شبیر دا ذکر صدا تھی سی، کلا نہیں یزید کو سر تیرے نال تھی وے، اے ذکر حسین ولا تھی سی۔ اوے نقصان تا تیرا اپنا ہے، عمران دے چن کو کیا تھی سی، تو بھاؤں کو ودا جیویں دل آکھی، بدنام تا تیری ماں تھی سی۔ اللہم صلی علی، بس یہ فضائل پڑھنا، سلوات ایویں پڑھو جیویں گھرانہ لے کے سلوات سلوات اچھی آواز۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، معطر کرو زبان کو نال سلوات۔ الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، وجنۃ للمومنین، والنار للکافرین والمنافقین۔ بے شمار الصلاۃ والسلام علی من کان نبی آدم بین الماء و تین، سونے محمد ذات اچی صلوات، سید سکلائن
الشمس المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين اب القاسم محمد صلوات اللہ فائن عطائن برمائن ضربت علیان فی یوم الخندق افضل من عبادت سکلائن نعرہ حیدری جڑے بندے نیت تے گھرو ٹورن جو نہ بیبیاں کو پرسا دوں جڑیاں سکے بھی را دی لاش تو ان ٹوریاں جی میں لگ دا کو جنان غزن صحیح میں سلام ہوں بی بی کو کرن لگا جن کی خاطر نبیاں دا سلام اٹھی کے سلام کرے السلام تو السلام علی آو سیادت الجلیلت المخدومت المحرومت الحق امیرا سے ابھی یا سیدت النساء العالمین بی بی دی ذات کبن کر کے صلوات سیدہ دے برباد تھی میں برباد کی توئی سوال کرو سیدہ دا کیڑے ویلے دا بند پڑھائی بس مکیندا پیاں مختار تخت آیا لکھا ہے میرے پاس ہے ممبر چھوڑیندا پیاں قاتلان حسین دے سر من حال نامی سپائیے انہیں حوالے کی تیزادے ون کے میرے امام دی خدمت چے سر دے مولا جدا مل پونی قدمہ تیات رکھ گیا کہ مختار پیا دی آ تخت سنبھال جڑے ویلے من حال سر چاہ کے ٹر پیا میرے امام دے دروازے تے آیا دکل باب کیتی میرا امام دروازے تے آیا منال قدمہ تے سر رکھ کے دیکھے دے مولا مختار پیا دی آ مہربانی کر تخت سنبھال اون ویلے غیرت دے خدا دا بچو یا جگر اکھی کو نو لڑ پیا رو رو کے بیٹھے آ دن مختار کو آکھے بیمار ہمے تے تیرے کول میں آ نہیں سکدا او میں شام دا قیدی یا گل رومن والی ہے او میں شام دا قیدی ہے وہ ہول گیا ہاں اے تاج سوہا نہیں سکدا رو کے سیدہ دے میرا لکھ قاتل وہ پیا قتل کرے تے میرا اکبر آ نہیں سکدا او دربار جی آکھاں میں لوک لگ دفعہ مکیندہ پیاں میرے امام حج نیڑے نا حج دی خاطر میرے امام دے ایک جنگل وچ خیمے لگے ہوئے ان مختار دے ڈر تو اکبر دا قاتل چھپیا ہویا اے جنگل وچ جدا میرے امام دے خیمے ڈٹھے نے اس حسین بن نمیر دروازے تے آ کھڑے او آیت پڑھی اس انما یرید اللہ لیذھبا عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا میرا امام دروازے تے آئے اکبر دے قاتل سجاد کو ڈٹھا میرے امام نے ظالم دے پاسے ڈٹھا جلدی نال ہی ظالم نے اپنے چہرے تے نقاب کیتا ہے جو میں کو سنانے نہیں سوال کر کے دے مولا میں تسا میں کو پانی پلا آخری ایک مٹی تائی ممبر پیا چھڑے نا امام رو دے اونجا تے آئے جیتا عالمہ غیل مولمہ سین بیٹھی آئی امام پھپی دے کولا بیٹھا ہے ہکی ککھے کئی کئی سیڑھا روندہ بیٹھا ہے میری سین اکر مار کیا دیا سجاد روندہ کیوں ہے امام فرمین دل پھپی اماں میرا ایک مہمان آ گئے لفظ مہمان آئے میری سین آ دیے تو حاتم تو وڈا سخی ہے کہے میرے پاسے تو حاتم تو وڈا سخی ہے روندہ کیوں ہے مہمان اللہ دی نعمتوں دن اللہ دی رحمتوں دن اپنا رزق آپ گن کے آن دن اون ویلے میرے امام نے پھپی دے ہاتھ پکڑے نے رونی تا میرے پاس دے کے ہاتھ چوم کے زخمی ہے وہ پھپی دے آکھے غیرت دا سلطان جائے اکبر زین تو لایا ہاں وہ
ਜੋ ਸਾਡਾ ਬਸ ਮੁਕੇਂਦਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਇਤਾਈ ਮਿੰਬਰ ਪਿਆ ਛੁੜੇਂਦਾ ਸਤਾਰਾਂ ਦੀ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੇ ਦਸਤਰਖਾਨ ਤਰੀ ਆ ਸਤਾਰਵੀਂ ਦੀਵਾਰ ਇਮਾਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਖੜੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਅਗਰ ਸਵਾਰੀ ਨੌਵੀਂ ਮੈਂ ਸਵਾਰੀ ਦੇਵਾਂ ਅਗਰ ਖਰਚਾ ਨੌਵੀਂ ਮੈਂ ਜ਼ਾਤ ਰਾਹ ਦੇਵਾਂ ਮੁਕੇਂਦਾ ਪਿਆ ਦੇਖੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਜੜਾ ਕੇ ਸਵਾਰੀ ਨੌਵੀਂ ਮੈਂ ਘੋੜਾ ਦੇਵਾਂ ਆਦੇ ਮੌਲਾ ਮੰਗਦਾ ਕੁਝ ਨੇ ਮੈਂ ਇਹੋ ਕੁਝ ਰਸਾਓ ਤੇਰੇ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਰਾਤ ਕਿਉਂ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਮਰ ਵੰਨਾ ਤੇ ਜੁਮਲਾ ਨਾ ਪੜਾ ਇਮਾਮ ਰੋਂਦੇ ਰੋਂਦੇ ਮਿੱਟੀ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਸਜਾਤ ਵਧਾ ਕਹਿ ਦੇਣ ਸਵਾਲ ਵੱਲ ਕਰ ਇਹ ਬੇਗੈਰਤਾ ਦੇ ਮੌਲਾ ਦਸਾਓ ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਤ ਕਿਉਂ ਵਾਂਦੀ ਏ ਉਹ ਮੇਲੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਖੜਿਆ ਦਿਲ ਬਰਬਾਦ ਥੀ ਮੈਂ ਉਹ ਬਰਬਾਦ ਕੀਤਾ ਲੁੱਟੋ ਦੌਲਤ ਨੂੰ ਹਰ ਮਾਂ ਦੀ ਅੱਜਾ ਤੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਏ ਮਾਤਮ ਕਰੋ ਨੌਕਰਾਂ ਜੀ ਨੌਕਰਾਂ ਸਯਾਦਾ ਦੇ ਅੱਜਾ ਤੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਏ ਉਹ ਰਾਤ ਕਿਉਂ ਰੋਂਦਾ ਏ ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਰੋਣੀ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇ ਕੇ ਰੋ ਕੇ ਸਯਾਦਾ ਦੇ ਤਾਂ ਸਾਂਗ ਮਾਰੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਅਕਬਰ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੋ ਜਨਾਬ।